बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नाइला भट्टी। आप देख रहे हैं 7 पॉइंट नेटवर्क। नजर डालते हैं आज की खबरों पर। इसे कहते हैं बबर शेरनी की धाड़। आलिया हमजा ने बिल्कुल एक लीडर की तरह धाड़ की बात की। इतने दिन की कैद सोबतें भी हमारी ख़वातीन की हिम्मत को तोड़ नहीं पाए। आधी रात जेल में किया हुआ पेशी पर आई सनम जावेद ने बता दिया। रात 3 बजे 5 लोग आए। आलिया हमजा का इंकशाफ। मुकम्मल तफसीलात जानिए ज़ैन अली की ज़बानी। लग चुके बहुत हो गया, अब हमें अंदर क्यों ले जाए? हम कोई चोर डाकू हैं यहाँ पर? नहीं, आई एम सॉरी, अब नहीं होगा। बहुत कर चुके आप लोग हमारे साथ, जो करने आप लोगों ने, जो रात को इन लोगों ने हमारे साथ किया, किसी ने देखा है? यहाँ पर जो आप लोग करें, हमारी बेटियां रुल रही हैं, जिन्हें हमने आज तक घरों से नहीं निकलने दिया है। यहाँ पार्लियामेंट की तौहीन, क्या तौहीन है औरत की? देखेंगे सारी औरतें। नहीं मैडम, मैं सब पे केस करूंगी। इलीगली हमें कोई नहीं रख सकता और हमारी शनाख्त अपडेट हो चुकी है। हमें क्यों अंदर लेकर जा रहे हैं? हमारी फैमिली स्क्वाड है, हमारे लॉयर्स स्क्वाड है, वी नीड टू मीट देम। हमें उनसे मिलने फिर हम अंदर जाएंगे। और हमारे साथ मेहरबानी की जा रही है कि आपको फिजिकल टास्क नहीं किया ना? नहीं, देखिए हमारे साथ जो रात को इन्होंने किया, क्यों 5 औरतें आकर हमारी तलाशियां लेती हैं? कौन सा जो किया था? बैरकों से आधी रात को हमें उठाए। आलिया मेरी बात सुने। आलिया 12 दिन 1 बजे। आलिया इन सब के सामने बात करने से अंदर हम जज को हमारे नाम लेके प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है और हमें बात करने का मौका नहीं दिया जा रहा। और हमें क्या कहा गया? बताएं, 13 औरतें नहीं थी, 19 औरतें थी। झूठ बोल रही सारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, हमारा 3 जून है और दिन है हफ्ते का। इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशुमार मर्द और खवातीन कारकुनान मुख्तलिफ जेलों में मौजूद हैं, लेकिन जो मौजूए बहस है वो सनम जावेद, तैयबा राजा और आलिया हमजा हैं, जो लाहौर की कोट लखपत जेल में मौजूद है। और अब से कुछ देर पहले उनको इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। कल भी पेश किया गया था, कल इनके हवाले से केस की समाअत नहीं हो सकी थी। अब से कुछ देर पहले इन तीनों खवातीन, खतीजा शाह और जितनी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान कोट लखपत जेल में मौजूद हैं, उनको इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया और अदालत ने इन तमाम खवातीन को जुडिशियल करने का हुक्म दे दिया है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो खबर गुज़िश्ता कई दिनों से गर्दिश कर रही थी, जो अफवाहें और क्या सराइयां गुज़िश्ता कई दिनों से गर्दिश कर रही थी कि शायद खुदा न खास्ता तहरीक इंसाफ की खवातीन कारकुनान जो इस टाइम मुख्तलिफ जेलों में मौजूद हैं, उनके साथ किसी किस्म की जेल में ज्यादती की गई है, कोई बदसलूकी की गई है। इस हवाले से सनम जावेद, तैयबा राजा और आलिया हमजा ने अहाता अदालत में मौजूद सहाफियों को क्या बताया, पूरी जेल की दास्तान क्या सुनाई, वो किस सेल में मौजूद हैं, उस सेल में क्या होता है, रात को कौन मिलने आता है, और खास तौर पर कल रात को यानी जुमा और हफ्ते की जो दरमियानी शब थी, कल रात 3 बजे आलिया हमजा, सनम जावेद और तैयबा राजा को कौन 5 लोग मिलने आए। आलिया हमजा ने अपने गीले कपड़ों के हवाले से सहाफियों को क्या बताया, वो मुकम्मल दास्तान, मुकम्मल जो उन्होंने मंजर कशी इस टाइम कोट लखपत जेल के उस सेल की जहां पर वो मौजूद हैं, मैं आपके सामने वो खबर रख देता हूं। पहली बात तो यह है कि इन तमाम तर खवातीन को अब जुडिशियल कर दिया गया है और जुडिशियल करने के हुक्म के साथ ही ये कहा गया है कि इनका जो फोटोक्रामेटिक टेस्ट है वो भी इनको जुडिशियल रिमांड के अंदर ही लिया जाए। पुलिस ने इस्तदा की थी कि इनका जिस्मानी रिमांड लेना है, इस्तदा मुस्तरद की गई और अब इन तमाम तर खवातीन को जुडिशियल कर दिया गया। अब ये खबरें गुज़िश्ता कई दिनों से गर्दिश कर रही थी कि शायद खुदा न खास्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के साथ जेल के अंदर कोई किसी किस्म की बदसलूकी हो रही है, ज्यादती हो रही है। इस हवाले से वो तमाम रिपोर्टर जो कल भी इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में मौजूद थे, आज भी मौजूद थे, जब ये तीनों खवातीन प्रिजन वैन से उतर के नीचे आई तो उन तमाम रिपोर्टर्स ने सवाल किया, खास तौर पर जब बख्शी खाने के अंदर इनको रखा गया। जब आप कमरा अदालत में जाने से पहले बख्शी खाने में रहते हैं तो वहां पर ऑफ द रिकॉर्ड यानी बगैर कैमरे के रिपोर्टर जो है वो मुल्जमान से बातचीत कर सकते हैं। तो वहां पर कुछ रिपोर्टर मौजूद थे, उन्होंने सनम जावेद, तैयबा राजा और आलिया हमजा से पूछा कि जेल के अंदर क्या हो रहा है। इन तीनों ने बताया कि ये जिस सेल के अंदर मौजूद है कोट लखपत में, उसी सेल में डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा भी मौजूद हैं। इनके मुताबिक तकरीबन 8 से 10 खवातीन उस सेल के अंदर मौजूद हैं और वो 4 पहियां लगाई गई हैं उस सेल के अंदर और ये तमाम तर 8 से 10 खवातीन उसी सेल में रहती हैं। बहरहाल सनम जावेद ने यह भी बताया कि खतीजा शाह इनके सेल में मौजूद नहीं है, उनको किसी अलग सेल में रखा गया है। इनको मालूम नहीं है कि उनको किस सेल में रखा गया है, किस हालत में रखा गया है, वो इनके सेल के अंदर मौजूद नहीं है। बहरहाल यास्मीन राशिद साहिबा जो है वो इन्हीं के सेल में मौजूद है। ये बताया सनम जावेद ने कि तैयबा
طیبہ راجہ جو ہیں وہ ہر وقت تسبیح کرتی رہتی ہیں, دعائیں مانگتی رہتی ہیں. عالیہ حمزہ نے ہمیں بہت زیادہ ایک موٹیویٹ کیا ہوا ہے, عالیہ حمزہ نے بڑی اسٹرینتھ دی ہوئی ہے اور ہمیں حوصلہ دیا ہوا, اور بار بار وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا. ڈاکٹر یاسمین راشد کے حوالے سے صنم جاوید اور طیبہ راجہ نے بتایا کہ ان کی طبیعت خراب رہتی ہے اور ہم سارا دن جو ہے وہ باتیں کر کے, قرآن پاک پڑھ کے, نمازیں پڑھ کر جو ہے وہ اپنا وقت گزارتے ہیں. کل جب ان کو زیادہ دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا تھا تو وہاں پر ان سے سوال کیا گیا تھا صنم جاوید سے کہ کیا آپ کے ساتھ جیل میں کوئی زیادتی ہوئی. صنم جاوید نے اس میں یہ بات کہی تھی کہ جیل میں کوئی ہمارے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی, البتہ ہمیں جیل میں رکھنا بہت زیادتی ہے. کل سے ان کی جو ویڈیوز ہیں یہ بڑی وائرل ہو رہی تھی. اس کے بعد کل رات کو اچانک 3 بجے ان تمام تر خواتین کو ملنے 5 خواتین آئی, جو آج عالیہ حمزہ نے عدالت میں بتایا. یہ کہا کہ 5 خواتین ہمیں ملنے آئی تھی عدالت میں, جیل میں رات کو 3 بجے, تمام تر لوگ سو رہے تھے. اچانک 5 خواتین آتی ہیں اور کہتی ہیں ہم نے تمہاری جامع تلاشی لینی ہے, یعنی جتنا ہمارا سامان پڑا ہوا تھا اس کو بکھیر دیا, ہمیں جیل سے باہر نکال دیا رات کو 3 بجے. تمام تر ہمارے سیل کی تلاشی لی اور تلاشی لینے کے تقریباً 1-1.5 گھنٹے بعد وہ 5 خواتین اہلکار جو تھیں وہ وہاں سے چلی گئی. یعنی عالیہ حمزہ کے مطابق یہ کوئی طریقہ نہیں تھا. عالیہ حمزہ نے کہا کہ اچانک یہ جو تلاشی لی گئی ہے یہ ہمیں صرف ٹارچر کرنے کے لیے, ہمیں ذہنی طور پر تنگ کرنے کے لیے جو ہے وہ تلاشی لی گئی ہے. اس کے اوپر عالیہ حمزہ نے یہ بھی بتایا کہ ہم جس سیل کے اندر موجود ہیں اس میں ایک ہی واش روم ہے اور میرے پاس کپڑے دھونے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہوتا, تو میں اپنے کپڑے دھوتی ہوں اور وہ گیلے کپڑے ہی دوبارہ پہن لیتی ہوں, اور پھر وہ گیلے کپڑے جو ہیں وہ میں لے کر باہر, جو جیل کے باہر ایک برآمدہ سا بنا ہوا ہے وہاں پر تھوڑی سی دھوپ آتی ہے, اسی دھوپ کے اندر میں بیٹھ کر نماز پڑھتی ہوں تاکہ میرے کپڑے بھی سوکھ جائیں اور کپڑے گیلے ہونے سے جو ہے وہ کوئی بیماری یا کوئی اور مسئلہ جو ہے وہ نہ ہو. چونکہ یہ بتایا گیا کہ باہر سے جو بھی کپڑے ہمارے لیے آ رہے ہیں, باہر سے جو بھی کھانا اگر ہمارے لیے آ رہا ہے وہ ہمارے تک نہیں پہنچ رہا. یہ بھی کہا صنم جاوید نے کہ میرے والد صاحب نے جیل اہلکاروں کو, جیل حکام کو یا جو بھی لوگ وہاں پر موجود ہیں ان کو کچھ پیسے دیے میرے تک پہنچانے کے لیے, وہ پیسے بھی مجھے نہیں مل سکے, مجھے کچھ ادویات دی وہ بھی مجھے نہیں مل سکی. اب یہ معاملہ یہ ہے کہ وہ خبریں جو صنم جاوید, طیبہ راجہ اور عالیہ حمزہ یا ختیجہ شاہ کے حوالے سے خدا نخواستہ زیادتی کی یا کوئی بدسلوکی کی گردش کر رہی تھی, اس کی سختی سے ان تمام خواتین نے تردید کی اور یہ کہا ہے کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا. البتہ جو ٹارچر کیا جا رہا ہے, البتہ جو تنگ کیا جا رہا ہے وہ یہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں کھانے کو صحیح نہیں دیا جاتا, ہمیں رات کو 3 بجے ہماری تلاشی لے لی جاتی ہے. عالیہ حمزہ نے یہ بھی بتایا کہ میں اس ٹائم جیل میں موجود ہوں لیکن میرے گھر میں پیچھے چھاپے پڑتے ہیں. صنم جاوید نے بھی یہ کہا کہ میں اس ٹائم جیل کے اندر موجود ہوں, میری بہن لاپتہ ہے, میرا پورا گھر ڈسٹرب ہے, اس کے باوجود ہمارے خالی گھر کے اندر پولیس والے جاتے ہیں اور وہاں جا کر جو ہے وہ چھاپا مارتے ہیں اور تلاشی لیتے ہیں. یعنی یہ منظر کشی جو ہے وہ جیل کے اندر کی ہے آج صنم جاوید, طیبہ راجہ اور عالیہ حمزہ نے. یہ بھی بتایا کہ چونکہ کل ختیجہ شاہ نے یہ بات کہی تھی کہ یاسمین راشد صاحبہ کی طبیعت صحیح نہیں ہے, وہ رات کو 12 بجے بہت بیمار ہو گئی تھی, ان کے لیے آواز اٹھائی جائے. صنم جاوید سے وہاں پر موجود صحافیوں نے پوچھا کیا ختیجہ شاہ آپ ہی کے سیل میں ہے, جس پر صنم جاوید نے یہ کہا کہ ختیجہ شاہ کو شاید پتہ ہی نہیں ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ کہاں ہیں. یاسمین راشد صاحبہ ہمارے سیل میں موجود ہیں اور ختیجہ شاہ ایک ڈیفرنٹ سیل میں موجود ہے اور وہ سیل ہمارے سیل سے شاید بہت زیادہ دور ہے. تو ختیجہ شاہ نے یہ بات کیوں کہی کہ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی طبیعت کل رات کو اچانک خراب ہوئی اور ان کو ادویات کی ضرورت ہے, ان کے لیے آواز اٹھائیں, اس کے بارے میں صنم جاوید, طیبہ راجہ اور عالیہ حمزہ کو کچھ معلوم نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ان تینوں نے کہا ہے کہ ہمیں اندر تمام تر خبریں مل رہی ہیں, ہمیں کچھ آفرز بھی کروائی گئی, ہمیں یہ بھی آ کر کہا گیا کہ آپ یہ تمام چیزیں چھوڑیں, لا تعلقی کا اعلان کریں یا آپ یہ تمام ملبہ جو ہے وہ کسی قیادت پر ڈال دیں, لیڈر پر ڈال دیں. ہم نے اس سے انکار کیا, ہم نے یہ بات کہی کہ اگر ہم واقعی ہم نے کوئی جرم کیا تو ہمیں سزا دیں, لیکن اگر ہم نے جرم نہیں کیا, ہم نے لوگوں کو انسٹیگیٹ نہیں کیا تو پھر ہمیں جو ہے وہ بلا وجہ سیاسی انتقام کا نشانہ نہ بنائیں. اب اس کیس کی سماعت ہوگی منگل والے دن, چونکہ 2 دن کا جوڈیشل ان کو ریمانڈ دیا گیا ہے. آج ہفتے کا دن ہے, 3 جون ہے, پیر اور منگل کو یہ دوبارہ عدالت میں پیش ہوں گے. اس کے بعد ان کو یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ شاید آرمی ایکٹ کے تحت چونکہ ان کی ویڈیوز موجود ہیں اور شناخت پریڈ ان کی ہو چکی ہے, یہ نامزد ہو چکے ہیں 9 مئی کے واقعے کے اندر, 9 مئی کے افسوسناک واقعے کے اندر, تو شاید ان کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا جائے اور ان کو پاک فوج کے حوالے کر دیا جائے, جس طرح پہلے 16 ملزمان کو لاہور میں اور دیگر کو پشاور اور پنڈی سے جو ہے وہ پاک فوج کے حوالے کیا گیا. بہرحال یہ جو جیل کی داستان تھی جو عالیہ حمزہ, صنم جاوید اور طیبہ راجہ نے آج موجود رپورٹرز کو وہاں پر سنائی, وہ میں نے آپ تک رکھ دی. زیادتی نہیں ہوئی, بدسلوکی نہیں ہوئی, وہ تمام تر افواہیں کیا سرائی ہیں. البتہ یہ ضرور کہا گیا کہ ہمیں ٹارچر بہت کیا جا رہا ہے, ہمیں تنگ بہت کیا جا رہا ہے, اور بار بار آج یہ بھی بات
عدالت کے اندر کی گئی کہ وہ تمام مرد کارکنان جو لیڈران جو پریس کانفرنس کر کے نکل جاتے ہیں ان سے زیادہ تگڑی یہ 4-5 خواتین ہیں جو اس ٹائم جیل کے اندر موجود ہیں اور تمام تر سختیاں برداشت کر رہی ہیں. میں اس حوالے سے انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 7 پوائنٹ نیٹ ورک.